बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में गुस्ल के तमाम मसाइल पेश कर रहा हूँ। ये तमाम मसाइल मर्द और औरत दोनों के लिए है। वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे कि गुस्ल फ़र्ज़ क्यों होता है। गुस्ल फ़र्ज़ होता है जब शहवत की वजह से मर्द की या औरत की मनी खारिज हो जाए। एक वजह तो यह है। औरतों के लिए हैज़ से पाक होने के लिए, निफास से पाक होने के लिए तब भी गुस्ल फ़र्ज़ होता है। अब ये जो मनी का ताल्लुक़ है, पहले मैं मर्द हज़रात के ताल्लुक़ से बता देता हूँ। एतलाम हो जाना यानी कि ख्वाब में मनी निकल जाना शहवत की वजह से। इसी तरीके से बीवी के पास जाने की वजह से, शहवत की वजह से मनी निकल गई। तीसरी वजह, अब आजकल अल्लाह हिफाजत फरमाए, नौजवान तबका गलत लाइन पे चला हुआ है, तो और दूसरे भी गंदे तरीके हैं, उनसे भी जो है अपनी ख्वाहिशात पूरी करता है। तो इस तरीके से भी क्या मनी निकल गई तो गुस्ल फ़र्ज़ हो गया। चौथी बात, मनी तो नहीं निकली लेकिन मर्द औरत की जो शर्मगाह है वो आपस में मिल गई। मर्द की शर्मगाह औरत की शर्मगाह में दाखिल हो गई थोड़ी सी भी, तो भी गुस्ल फ़र्ज़ हो गया। दोनों पे, मियाँ बीवी पे, दोनों पे गुस्ल फ़र्ज़ हो गया। थोड़े बेशर्मी के मसले हैं लेकिन बता रहा हूँ। तो ये तो हो गया गुस्ल फ़र्ज़ होने का मर्द पे और औरत पे कि गुस्ल कब फ़र्ज़ होता है। समझ में आ गई ना। मर्द के ताल्लुक़ से मैंने बता दिया है। इसी तरीके से औरत पे जो है, जब वो अपने शौहर से मुलाकात करती है, हम बिस्तरी करती है, तो गुस्ल फ़र्ज़ होता है। अगर औरत को ख्वाब दिखे, एतलाम हो जाए, तो भी गुस्ल फ़र्ज़ हो जाएगा। इसी तरीके से औरत को हैज़ बंद हुआ यानी कि हैज़ से पाक होने का जो गुस्ल होता है तब भी उसके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ होता है। और निफास बंद होता है तब भी उसके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ होता है। ये अलग बहस है कि निफास कितने दिन का है और हैज़ कितने दिन का है, वो इंशाअल्लाह आगे किसी वीडियो में पेश करूँगा। तो गुस्ल फ़र्ज़ होने की वजूहात मैंने आप हज़रात की खिदमत में पेश कर दी। अब बताते हैं कि गुस्ल के फ़र्ज़ कितने हैं और इसमें फ़र्ज़ों में मसाइल कितने हैं। गुस्ल के 3 फ़र्ज़ हैं। नंबर 1, गरारा करना। अगर रोज़ा है तो कुल्ली करना। यहाँ एक मसला समझ लीजिए। लोग समझते हैं कि हलक तक पानी पहुँचा के गरगरा करके फिर वापस लाना ये फ़र्ज़ है, ये समझते हैं। ऐसा नहीं है, बल्कि अगर आपने मुंह में पानी लिया और चारों तरफ मुंह में घुमा लिया, यहाँ तक लेके नहीं गए, तो आपका एक फ़र्ज़ ये अदा हो गया। और अगर रोज़ा है तो पानी मुंह में लेके वापस फेंक देना, इससे ही आपका एक फ़र्ज़ अदा हो जाता है। फिर उसमें घुमाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती इस कदर के भाई कहीं हलक से नीचे ना उतर जाए। गरारा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि खाली कुल्ली कर लेने से, जैसे कि मैंने बताया, मुंह में पानी लिया और इधर उधर घुमाया और वापस फेंक दिया, हलक तक ले जाने की ज़रूरत फिर नहीं पड़ेगी। तो एक मसला हो गया, समझ में आ गई ना बात। गरगरा करना ये ज़रूरी नहीं है, बल्कि मुंह के अंदर चारों तरफ पानी पहुंचा देना, उसको घुमा देना, उसको अच्छे तरीके से घुमा के पूरे मुंह में फिर वापस फेंक देना, ये एक फ़र्ज़ अदा कर देगा। दूसरी अहम बात यहाँ पर यह ध्यान रखे कि एक मरतबा पूरे मुंह में पानी घुमाना ये फ़र्ज़ है, 3 मरतबा सुन्नत है। समझ में आ गई ना। 3 मरतबा क्या है, सुन्नत। हुआ भी सुन्नतों में आपके सामने आ जाएगी बात। तो एक फ़र्ज़ हो गया। दूसरा फ़र्ज़ है नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना। नाक की ये जो नरम हड्डी है, जहाँ से ये देखो, यहाँ से मुड़ना शुरू होती है, यहाँ से ये जो नरम हड्डी है, यहाँ तक पानी पहुंचाना, यहाँ तक पानी पहुंचाना अंदर, ये ज़रूरी है। कई लोग क्या करते हैं कि पानी लिया और यूं लगाया और वापस फेंक दिया। तो अगर आपने ऐसा किया तो पानी नाक की नरम हड्डी तक नहीं पहुंचा, जिसकी वजह से आपका गुस्ल नहीं होगा। इसलिए ज़रूरी है कि आप पानी ले, सांस के ज़रिए थोड़ा ऊपर तक खींचे ताकि नाक की नरम हड्डी तक पहुंच जाए। पहचान उसकी ये है कि जब आप पानी ऊपर लेंगे तो यहाँ चोट लगेगी, यहाँ नाक में चोट लगेगी पानी की, जिससे पता लगेगा कि यहाँ पानी पहुंच गया है। आगे ना समझ में। दूसरी बात भी, यहाँ पर भी एक ही मरतबा पानी पहुंचाना फ़र्ज़ है, 3 मरतबा सुन्नत है। नंबर 3, पूरे बदन पर इस कदर पानी बहाना कि बाल बराबर भी जगह सूखी ना रही। अगर बाल बराबर भी जगह सूखी रह गई
تو آپ کا غسل نہیں ہوگا، یہ ذہن نشین رکھے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی کے ہاتھوں پہ مہندی لگی ہو، ناخنوں میں نیل پالش لگی ہو، یا کوئی ایسا پینٹ لگا ہوا ہو جس کے پرت جمتی ہے اور اس کے نیچے پانی نہ پہنچتا ہو، تو اس کا کیا حکم ہے؟ سن لیے، اس کو دھیان سے سنیں۔ اگر آپ کے ناخنوں پہ نیل پالش لگی ہے تو یہ آپ کو چھڑانا پڑے گی، آپ کو چھڑانا پڑے گا اس کو، ورنہ آپ کا غسل نہیں ہوگا۔ آپ کے ہاتھوں پہ مہندی لگی ہوئی ہے اور مہندی پرت والی لگی ہوئی ہے جس کی پرت جم جاتی ہے، اگر اس پرت کے نیچے پانی نہیں پہنچتا تو بھی آپ کا غسل نہیں ہوگا جب تک کہ وہ مہندی چھڑا نہ لے۔ تیسری بات، اگر آرٹیفیشل ناخن لگائے ہوئے ہیں تو آرٹیفیشل ناخن لگے ہونے کی وجہ سے آپ کو اس وقت تک آپ کا غسل نہیں ہوگا جب تک کہ وہ چھڑا نہیں لے گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ناخن کے نیچے پانی نہیں پہنچنے دیتا۔ سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ایک مسئلہ ہو گیا۔ ایک مسئلہ پھر منہ کے تعلق سے یاد آ گیا، اگر کسی کے آرٹیفیشل دانت ہے اور وہ نکل جاتے ہیں، جباڑا نکل جاتا ہے، تو اس کو نکال کے تب جو ہے آپ کو کلی کرنی ہے، اور اگر فکس ہے، نکلتا نہیں ہے، تو پھر کلی کرنے سے، غرارہ کرنے سے آپ کا غسل ہو جائے گا۔ تو میں بتا رہا تھا آپ حضرات کو کہ اگر آپ کے ہاتھوں پہ مہندی ہے، نیل پالش ہے، یا پھر جو ہے آرٹیفیشل ناخن لگے ہوئے، تو ان سب کو چھڑانا شرط ہے، اگر نہیں چھڑائیں گے تو غسل نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے ہونٹوں پہ کوئی ایسی لپسٹک لگی ہوئی ہے جس کے نیچے پانی نہیں پہنچتا، پرت جمی ہوئی ہے، پانی نہیں پہنچتا، تو اس کو بھی چھڑانا شرط ہے، اگر نہیں چھڑائیں گے تو غسل نہیں ہوگا۔ آپ کے چہرے پہ کوئی ایسا میک اپ ہویا ہوا ہے جس کو واٹر پروف کہتے ہیں، اگر آپ نے اسی کے ساتھ غسل کیا اور اس کے نیچے پانی نہیں پہنچتا تو بھی آپ کا غسل نہیں ہوگا۔ دھیان سے سنتے رہنا میرے ان باتوں کو۔ تو ایک مکمل مسئلہ ہو گیا ہے۔ اب جو ہے بات کرتے ہیں داڑھی کی اور سر کے بالوں کی۔ عورتوں کے لیے اگر وہ بال اس کے بندھے ہوئے تھے، مثال کے طور پہ حیض آنے سے پہلے اس نے بال باندھے تھے، اور بندھے ہوئے بال ہی مکمل اس وقت تک مینڈی بندھی ہوئی تھی حیض آنے سے پہلے، اور حیض مکمل آنے کے بعد اب غسل کر رہی ہے اور وہ مینڈی بیچ میں کھلی ہی نہیں ہے، تو اگر یہ انہی حالت میں، مینڈی بندھی ہوئی حالت میں غسل کر لے، شرط یہ ہے کہ بالوں کی جڑوں میں پانی پہنچا لے، تو اب اس کو مینڈی کھولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر یہ بیچ میں کھول چکی تھی اور یا پھر جو ہے شوہر سے ملاقات کری تھی، اس میں بال کھلے ہوئے تھے، تو اب اس کے لیے لازم ہے کہ یہ بالوں کو مکمل طور پہ دھوئے، پانی جو ہے جڑوں میں بھی پہنچائے اور پورے بالوں کو مکمل طور پہ دھوئے۔ تو ایک مسئلہ یہ ہو گیا، اگر آپ کے بالوں میں ایسا کلر لگا ہوا ہے یا داڑھی میں ایسا کلر لگا ہوا ہے جو کہ پانی بالوں میں نہیں پہنچنے دے رہا، بال کو گیلا نہیں کرنے دے رہا، بلکہ بالوں کا بالوں پہ جو کلر لگا ہے صرف وہی گیلا ہو رہا ہے، تو بھی نہ تو آپ کا غسل ہوگا نہ ہی وضو ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وضو میں بھی مسح کرنا فرض ہے۔ سمجھ میں آگی نا بات؟ وہ وضو کے مسائل میں انشاءاللہ بتا دوں گا۔ تو یہ مسئلہ ہو گیا۔ ایک ہوتے ہیں رنگریز جن کے ہاتھوں میں کلر جم جاتا ہے، تو ان کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر وہ چھوٹنے والا کلر ہے تو اس کو چھڑائے، اور اگر نہیں چھوٹتا، وہ اسکن میں جذب ہو چکا ہے، تو اب ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اسی کے اوپر غسل اور وضو کرے، ان کا درست ہو جائے گا۔ اب عورتوں کے تعلق سے ایک مسئلہ یہ بتا دیتا ہوں کہ جو زیورات عورتیں پہنے ہوئے ہوتی ہے ان کے نیچے پانی پہنچانا ضروری ہے، جیسے کہ کانوں میں جو زیورات ہوتے ہیں، ناک میں، ہاتھ میں انگوٹھی وغیرہ، پائل یا بچھوے وغیرہ، جو بھی زیور ہوتا ہے ان سب کے نیچے بھی پانی پہنچانا ضروری ہے۔ اگر کہیں سے سوکھا رہ گئے تو غسل نہیں ہوگا۔ یہ تو ہو گئے غسل کے فرائض کے تعلق سے۔ غسل کی 5 سنتیں ہیں، ان کو بھی سن لیجئے۔ نمبر 1، دونوں ہاتھ گٹوں سمیت دھونا۔ نمبر 2، استنجا کرنا اور بدن پہ لگی ہوئی ناپاکی کو دھو کر بدن کو صاف کرنا۔ نمبر 3، نیت کرنا، یعنی پاکی حاصل کرنے کی نیت کرنا۔ نمبر 4، وضو کرنا۔ نمبر 5، پورے بدن پر 3 مرتبہ پانی بہانا۔ یہ تو ہو گئی غسل کی سنتیں۔ غسل کے 4 مکروہات ہیں۔ نمبر 1، ضرورت سے کم یا زیادہ پانی بہانا۔ نمبر 2، قبلے کی طرف رخ یا پیٹھ کر کے غسل کرنا۔ نمبر 3، غسل برہنہ حالت میں باتیں کرنا۔ نمبر 4،
ایسی جگہ غسل کرنا جہاں سے کوئی دیکھ لے، کسی کے دیکھ لے جانے کا امکان ہو، برہنہ حالت میں ایسی جگہ غسل کرنا، یہ 4 مکروہات ہے۔ اسی طریقے سے غسل کے 8 چورے، 2 کان کے، 2 بغل کے، 1 ناف، 1 سورین اور 2 گھٹنوں کے پچھلے حصے، یہ 8 چور ہے، یعنی کہ ان میں اچھے طریقے سے ان کو پانی پہنچانا ضروری ہو جاتا ہے۔ اگر یہ بھی سوکھے رہ گئے کوئی ایک حصہ بھی تو بھی غسل نہیں ہوگا۔ تو یہ کچھ مسائل میں نے آپ حضرات کی خدمت میں غسل کے رکھے ہیں۔ ایک بات اور ذہن نشین رکھیے، مرد عورت سب کا غسل ایک ہی جیسا ہوتا ہے، بس عورتوں کے غسل میں یہ فرق ہوتا ہے کہ وہ جو زیورات پہنتی ہے اور اس کے ہاتھوں پہ مہندی وغیرہ جو لگی ہوئی ہوتی ہے ان کے نیچے پانی پہنچانا ضروری ہوتا ہے، جبکہ مرد حضرات اگر کوئی انگوٹھی وغیرہ پہنے ہوئے تو اس کو بھی ان کے نیچے پانی پہنچانا ضروری ہے۔ اگر کوئی ایسا کلر ہے، جیسے کہ میں پیچھے تمام باتیں بتا چکا ہوں، تو امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوگے۔ اب حوالے بھی سن لیجئے، آپ بہشتی زیور اٹھائے اس میں بھی آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے، کتاب النوازل اٹھائے اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے، فتاوی محمودیہ کھول کے دیکھے اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے، امداد الفتاوی کھول کے دیکھے اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے، یعنی کہ فقہ کی سبھی کتابوں میں آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے۔ اور اگر آپ کے پاس ان میں سے کوئی بھی کتاب نہیں ہے تو تعلیم الاسلام کھول کے دیکھیں، آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے، اور بہشتی زیور بھی گھر میں ملتی ہے، ہر گھر میں، اس میں بھی آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔